السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو ہماری بہت خوبصورت مات پر ہے، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا. حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا إله إلا الله لا إله إلا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا إله إلا الله سمت نبی کو جل گیا آقا سے اس نے کہا درہ نبی بتلا ذرا میری مٹھی میں کیا سمت نبی کو چہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا کرو نبی بتلا ذرا میری مٹھی میں کیا آقا کا فرمان ہوا وہ فضل رحمان ہوا مٹھی سے کم کر بولا لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رکھ کوئی تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے بت خانے سب ہار گئے میرے نبی جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سرور جی کا پیارا ہے وہ جو بلال نقشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلموں میں کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی دبا پہ جاری تھا لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله